إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الممتحنہ کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. سورۃ الممتحنہ ایک ایسی سورت ہے جس میں کفار اور مشرکین سے اعلان برات کیا گیا ہے، کفار اور مشرکین سے بیزارگی کا اظہار کیا گیا ہے. وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار اور مشرکین سے اعلان برات کرنے کے بعد ایک بہت بڑی انصاف کی بات بتاتے ہوئے فرمایا کہ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم، کہ ایسے غیر مسلم جن جو تم سے لڑتے نہیں ہیں اور جو تمہیں تمہارے وطن سے نکالتے نہیں ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے اللہ تمہیں روکتا نہیں ہے، ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرنے سے اللہ تمہیں منع نہیں کرتا ہے. ان اللہ يحب المقسطین، انصاف کرو کہ انصاف کرنے والوں سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. حضرات، موجودہ دور میں عالمی سطح پر مذہب اسلام کو بھی اور پیغمبر اسلام کو بھی یہ الزام دیا جاتا ہے، یہ بہتان لگایا جاتا ہے کہ اسلام کے نزدیک بھی اور پیغمبر اسلام کے نزدیک بھی اس زمین پر سوائے مسلمانوں کے کسی اور کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی قیمت نہیں، غیر مسلم کی جان، مال، عزت و آبرو اس کا کوئی اعتبار نہیں. اور یہیں سے نعوذ باللہ میڈیا اور عالمی اخبارات اسلام کو دنیائے انسانیت کے لیے خطرے کی حیثیت سے پیش کرتے ہیں. حالانکہ یہ بات حقیقت کا جائزہ لیا جائے تو 100% جھوٹی ہے،
اسلامی تعلیمات اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ناواقفیت کا نتیجہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ اگر ہم کرتے ہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اپنوں کے ساتھ مثالی سلوک کیا، وہیں آپ نے ہمیشہ سے غیروں کے ساتھ بھی مثالی سلوک کیا۔ غیر مسلمین کے درمیان آپ رہے، آپ کو کفار اور مشرکین سے بھی سابقہ پڑا، قوم یہود سے بھی آپ کا سابقہ تھا، نصارہ سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقاتیں رہیں، اور ہمیشہ کیا کفار، کیا یہودی، کیا نصارہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کے ساتھ انصاف کا معاملہ فرمایا ہے، رحمت کا معاملہ فرمایا ہے۔ اور اس حوالے سے اگر ہم سیرت رسول میں اس کی عملی شہادتیں ڈھونڈنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک بڑی تفصیل آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلمین کو کس نظر سے دیکھا کرتے تھے اور کیسا مثالی سلوک آپ نے ان کے ساتھ فرمایا ہے۔ سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے، انسان اسلام کی نظر میں بحیثیت ہے انسان ایک معزز مخلوق ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل کے اندر، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، کہ اولاد آدم کو ہم نے بڑی عزت بخشی ہے، انسان کو ہم نے بڑی عزت بخشی ہے، وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور انسان کو ہم نے سمندر پہ سوار کرایا، خشکی پہ سوار کرایا، وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ان انسانوں کو ہم نے حلال روزی عطا کی، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور انسان کو اپنی مخلوقات میں ہم نے بحیثیت انسان بہت ساری مخلوقات پہ فضیلت عطا کی ہے۔ تو اس آیت سے پتا چلا کہ انسان خود بحیثیت انسان اسلام کے نزدیک ایک معزز مخلوق ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی حیات طیبہ میں ایسے نمونے ہمیں ملتے ہیں جہاں آپ نے ہر انسان کی بحیثیت انسان عزت کی ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، جنازہ گزرا پیارے نبی اٹھ کھڑے ہو گئے، جنازہ گزرا پیارے نبی اٹھ کھڑے ہو گئے، صحابہ نے کہا انہا جنازہ تو یہودی، اللہ کے نبی یہ تو یہودی کا جنازہ ہے۔ آپ نے فرمایا علیست نفسا، کیا وہ ایک انسانی جان نہیں ہے، کیا وہ ایک انسانی جان نہیں ہے؟ مطلب یہ کہ موت آخر موت ہوتی ہے، موت سے سبق لینا چاہیے، وہ چاہے یہودی کی ہو، نصرانی کی ہو، کافر کی ہو، مسلم کی ہو۔ آپ نے کہا علیست نفسا، کیا وہ ایک انسانی جان نہیں ہے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی بحیثیت انسان قدر کی۔ اور حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ رشتہ دار جو غیر مسلم تھے، کافر تھے، مشرک تھے، پر آپ سے ان کی رشتہ داری تھی، آپ نے خود ان سے رشتہ داری ہر قدم نبھائی، اور صحابہ کو بھی آپ نے تلقین کی کہ رشتہ داری کو نبھا کے چلو، دین کے معاملے میں ان کی بات ماننی نہیں ہے، ان کی اطاعت کرنی نہیں ہے، لیکن جہاں تک رشتہ داری کا سوال ہے وہ غیر مسلم سے ہی رشتہ داری کو نبھا کے چلو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ کے سب سے بڑے دشمن ابو سفیان آئے، ابھی اسلام نہیں لائے تھے، اس وقت کی بات ہے جب اہل مکہ پہ قحط سالی آئی تھی، قحط مسلط ہو گیا تھا، بے بس ہو گئے تھے اہل مکہ، ابو سفیان رحم و کرم کی بھیک مانگتے ہوئے پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آگے کہا اسألک باللہ والرحم، اسألک باللہ والرحم، کہا کہ اے محمد ایک تو سب سے پہلے اللہ کا واسطہ، سب سے پہلے اللہ کا واسطہ اور دوسرے رشتہ داری کا واسطہ دیتا ہوں۔ ابو سفیان دشمن تھے پر دشمن سے پہلے رشتہ دار تھے، رشتہ داری تھی، سارے اہل مکہ ایک دوسرے کے رشتہ دار تھے۔ کہا کہ محمد پہلے اللہ کا واسطہ پھر رشتہ داری کا واسطہ دے کے ایک درخواست کرتا ہوں، دعا کرو کہ یہ قحط سالی کا عذاب جو ہم پہ مسلط ہے چھٹ جائے۔ پیارے نبی نے رشتہ داری کا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے اس قحط سالی کے ازالے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ جب آپ نے ایک اور مرتبہ صلوات اللہ وسلم علیہ
آپ اپنے اعزہ و اقارب سے مخاطب ہوئے. آپ کے رشتہ داروں میں بہت سارے رشتہ دار قبائل ایسے تھے جو اسلام نہیں لائے تھے یا جن میں اکثریت غیر مسلمین کی تھی. پیارے نبی ایک مرتبہ اپنے ان قبیلوں سے مخاطب ہوئے, ایک ایک کا نام لے کے کہا, انقذوا انفسکم من النار فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا. اپنے ایک ایک رشتہ دار قبیلے کا نام لیا, یا بنی کعب ابن لوائی, یا فلان یا فلان, ایک ایک قبیلہ کا نام لے کے کہا, انقذوا انفسکم من النار, عمل ایمان لالو, عمل کر لو اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. میں تمہارے قبیلے کا فرد ہوں سہی, میں تمہارا رشتہ دار ہوں سہی. فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا, مگر یاد رہے اللہ کے پاس میں تمہارے کچھ کام نہیں آ سکوں گا, میں اللہ کے پاس تمہارے کچھ کام نہیں آ سکوں گا. لیکن آپ نے آخری میں فرمایا, غیر ان لکم رحمہ, ہاں تم سے میری رشتہ داری ہے, رشتہ داری کو نبھا کے چلوں گا زندگی میں. ایمان لالو, عمل کر لو اور خود کو جہنم کی آگ سے بچا لو. میں تو تمہارے کچھ کام نہیں آنے والا اللہ کے پاس, لیکن تم سے میری رشتہ داری ہے, رشتہ داری کو نبھا کے چلوں گا اور رشتہ داری کے تقاضے میں پورے کرتا رہوں گا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین, حضرت اسماء بنت ابی بکر, ابو بکر کی بیٹی, حضرت عائشہ کی بہن رضی اللہ عنہا, ان کی ماں تھیں جو کافر تھیں, مشرکہ تھیں, اور اپنی بیٹی اسماء سے ملنے آئیں. پیارے نبی سے حضرت اسماء نے عرض کیا, اے اللہ کے نبی, میری ماں جو کافر اور مشرک ہے وہ آئی ہوئی ہے, کیا میں اس کے ساتھ اس نے سلوک کروں؟ آپ نے فرمایا کہ صلی ام کی, وہ تمہاری ماں ہے, وہ کافر اور مشرک ہے صحیح, وہ ماں ہے, تم ماں ہونے کی حیثیت سے صلہ رحمی کے تقاضے پورے کرو. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو, بخاری کی روایت ہے یہ بھی, ایک مرتبہ ایک ایسا ڈریس ملا, ایک ایسا لباس ملا جس کا پہننا ایک مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا تھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ لباس اور یہ ڈریس ہدیہ کیا. کسی ہدیہ کیا؟ مکے میں ان کا ایک رشتہ دار بھائی رہتا تھا غیر مسلم. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے اس رشتہ دار غیر مسلم بھائی کو ہدیہ کر دیا. پتہ چلا حضرات, غیر مسلمین کے ساتھ حسن سلوک کی جو مثالیں پیارے نبی نے اپنی تعلیمات میں دی ہیں یا اپنے عمل سے اس کا ثبوت دیا ہے, وہ یہ کہ وہ غیر مسلم جن سے رشتہ داریاں ہوتی ہیں, رشتہ داری کو نبھا کے چلنا اور رشتہ داری کے تقاضوں کو پورے کرنا. حضرات اسی طرح سے کتب احادیث کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ غیر مسلم اگر آپ کو دعوت دیتا, آپ اس کی دعوت قبول کرتے تھے, شرط یہ کہ وہ مذہبی دعوت نہ ہو, مذہبی دعوت نہ ہو. لیکن عام ایک معاشرے تھی کاروائی کی حیثیت سے غیر مسلم اگر آپ کو دعوت دیتا, آپ اس کی دعوت قبول کرتے تھے. ابو داؤد کی حدیث ہے, ایک یہودی نے پیارے نبی کو دعوت دی اور دسترخوان پہ کیا رکھا؟ روٹی رکھی اور اترا ہوا سالن بخبز و احالت سنخا. سالن بھی کوئی اچھا نہ تھا, اترا ہوا سالن جو تھوڑا خراب ہو چکا تھا ویسا سالن رکھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے, کریمانہ اخلاق تھے کہ آپ نے اس کی دعوت قبول کی, اس کے دسترخوان پہ بیٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی اترے ہوئے سالن سے وہ روٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھائی. اسی طرح سے حضرات غیر مسلمین کی جانب سے جو ہدیے آپ کی خدمت میں آتے تھے, کوئی غیر مسلم آپ کو ہدیہ دیتا, آپ صلوات اللہ وسلم علیہ غیر مسلمین کے ہدیے قبول کرتے تھے. اور یہ عالمی سطح پر بھی, سیاسی سطح پر بھی دیکھے جائیں تو مقوقس مصر نے, مصر کے بادشاہ مقوقس نے جب آپ نے اسلام کی دعوت دیتے ہوئے خط لکھا حکمران, وقت کے حکمرانوں کو, بعضوں نے اسلام قبول کیا, بعضوں نے برا سلوک کیا, بعضوں نے اسلام تو قبول نہیں کیا لیکن آپ کے خط کی توقیر کی اور آپ کے قاصد کا احترام کیا. ان میں سے مقوقس تھا, مقوقس نے آپ کا خط تو لے لیا, اسلام تو قبول نہیں کیا پر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں ہدیے بھیجے, آپ نے ان ہدیوں کو قبول فرمایا. مقوقس مصر کے بھیجے ہوئے ہدیوں کو آپ نے قبول فرمایا. حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا جو آپ کی لونڈی تھی, حضرت ماریہ قبطیہ دراصل وہ ہدیے میں آئی تھی جو مقوقس مصر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا تھا. اسی طرح سے حضرات جب ایک معاشرے میں ہم مل جل کے رہتے ہیں, دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ ان کے ساتھ معاملات کرنے پڑتے ہیں, لین دین کرنا پڑتا ہے, اور اگر آپ سیرت کا مطالعہ کریں گے آپ دیکھیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے معاملات کرتے تھے, لین دین کرتے تھے, خرید و فروخت کا معاملہ ہو, قرض کا لین دین ہو, پیارے نبی آپ یہ معاملات فرمایا کرتے تھے. چنانچہ اس کی اس سے بڑی مثال کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کی وفات ہوئی,
آپ کی وفات ہوئی دنیا سے آپ رخصت ہوئے اس حال میں وفات ہوئی دنیا سے اس حال میں گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ جو کہ ایک جنگی لباس ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ ایک یہودی کے پاس رہن میں رکھی ہوئی تھی آپ نے اس یہودی کے پاس رہن میں وہ زرہ رکھ کر 30 سال جو اس سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض لیا تھا قربان جائیے بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے لیے صحابہ نہ تھے بالکل تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پہ مال تو کیا جان نچھاور کرنے کے لیے تیار تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے ساتھ یہ معاملہ کیا یہ پیغام دینے کے لیے کہ جب کسی سماج اور معاشرے میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں ان کے درمیان لین دین خرید و فروخت قرض جیسے معاملات کا ہونا اس سے شریعت روکتی نہیں ہے تو آپ دنیا سے گئے تو آپ کی زرہ رہن میں رکھی ہوئی تھی اور حضرات پرامن معاشرے کی تعمیر پرامن معاشرے کی تعمیر پرامن ماحول کو بنانا یہ ایک دوسرے کے تعاون کے بغیر ناممکن ہے یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں امن قائم کرنے کے لیے معاشرے کی زندگی کو پرامن کرنے کے لیے ماحول کو پرامن بنانے کے لیے جانوں کو حفاظت دینے کے لیے آبرو کے تحفظ کے لیے مال کی حفاظت کرنے کے لیے ہر انسان اپنی جگہ چین سے جی سکے چین سے سو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلمین سے اپنے معاہدے کیے چنانچہ آپ جب ہجرت کر کے مدینہ گئے مدینہ میں ایک بڑی آبادی یہودیوں کی تھی یہودیوں کے کئی قبیلے مدینہ میں آباد تھے مدینہ جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ معاہدہ کیا یہودیوں کے ساتھ آپ نے ایک معاہدہ کیا عہد و پیمان کیا اور اس معاہدے کے تحت یہ طے کیا گیا کہ مدینہ کی زندگی کو پرامن بنانا یہ مسلمانوں کی بھی ذمہ داری ہے اور یہودیوں کی بھی ذمہ داری ہے اور اگر مدینہ پر کوئی باہر سے دشمن حملہ آور ہوگا مسلمان اور یہودی مل کر اس دشمن سے لڑیں گے اور مدینہ کی حفاظت کریں گے مسلمانوں کی کیا ذمہ داریاں ہیں یہودیوں کی کیا ذمہ داریاں ہیں اس کی پوری تفصیل جو اس معاہدے میں آپ کو ملے گی آپ سیرت کی کوئی بھی کتاب اٹھا لیجئے اور رحیق المختوم لے لیجئے اس میں آپ دیکھیں گے ہجرت مدینہ کے فوراً بعد یہ بحث آتی ہے میثاق مدینہ کے نام سے یہ میثاق مدینہ کیا ہے مدینہ جانے کے بعد پیارے نبی نے یہودیوں کے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا مدینہ کی زندگی کو پرامن بنانے کے لیے اسی معاہدے کو سیرت کی کتابوں میں میثاق مدینہ کے نام سے تعبیر کیا گیا ہے اسی طرح سے حضرات بعض احادیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کبھی کبھار آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوتی مصلحت کو مد نظر رکھتے ہوئے کسی غیر مسلم کی عیادت بھی کرتے تھے غیر مسلم بیمار ہو جائے عیادت کرتے تھے تعلقات ہو ذاتی تعلقات اور دعوتی مصلحت ہو مشہور حدیث بخاری شریف کی کان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی نوجوان آپ کا خدمت گزار تھا ایک یہودی لڑکا آپ کی خدمت کیا کرتا تھا بیمار ہو گیا حالت اس کی غیر ہو گئی بگڑتی گئی پیارے نبی کو پتا چلا کہ وہ یہودی نوجوان جو آپ کا خدمت گزار ہے بیمار ہو چکا ہے آپ اس کی عیادت کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے اور دیکھا کہ حالت غیر ہے اور لگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ شاید یہ اب چند منٹوں کا مہمان ہے فوراً آپ نے کلمے کی تلقین کی اور اس یہودی نوجوان کی زبانی باپ سرانے بیٹھا ہوا تھا اس یہودی نوجوان کا باپ نے بھی اس نازک موقع پہ اپنے لڑکے کے جذبات کا لحاظ رکھا اور بچے کو اجازت دے دی کہا اطیب القاسم ابو القاسم کی بات مان جاؤ اس بچے کی زبانی کلمہ نکلا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کلمہ نکلنے کی تھوڑی ہی دیر میں اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی اور وہ اللہ کو پیارا ہو گیا پیارے نبی کو اس بات کا رنج نہ ہوا غم نہ ہوا دکھ نہ ہوا کہ آپ کا ایک خدمت گزار دنیا سے چل بسا آپ کو اس بات کی خوشی ہوئی کہ مرنے سے پہلے کلمہ پڑھ کے نعرے جہنم سے بچ گیا حضرات اس واقعے میں جو غور طلب پہلو ہے وہ کیا ہے غور طلب پہلو یہ ہے کہ کان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی لڑکا پیارے نبی کی خدمت کیا کرتا تھا یہود
اور قرآن کھولو پورے قرآن میں من حیث القوم سب سے زیادہ کسی کی مذمت کی گئی ہے تو قوم یہود کی، ان کی شرارتوں کو، ان کی خباستوں کو من حیث القوم قرآن مجید نے ایک ایک صفحے میں واضح کیا ہے. لیکن اس قوم کے ایک فرد کو پیارے نبی اپنے سے اتنا قریب کر رہے ہیں. آپ کی خدمت کے لیے کیا صحابہ کم تھے؟ آپ کی خدمت کے لیے کیا صحابہ کم تھے؟ اللہ اکبر، صحابہ آپ کی خدمت کے لیے دن رات 24 گھنٹے آپ کے آگے پیچھے رہتے تھے. لیکن دعوتی سوچ، دعوتی فکر اگر ہو، جب تک ہم فریق مخالف سے اپنے تعلقات کو استوار نہیں رکھیں گے، اس وقت تک ہم اپنے پیغام کو سامنے والے تک پہنچا نہیں سکیں گے. دعوت و تبلیغ کی پہلی اور بنیادی شرط ہے کہ مدعو قوم سے تعلقات کو مستوار رکھنا، مدعو قوم سے تعلقات کو بہتر سے بہتر رکھنا، یہ دعوت و تبلیغ کی پہلی شرط ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے اس نوجوان کو اپنے سے اتنا قریب کیا کہ آپ کے خادمین کی فہرست تیار ہوتی ہے تو اس میں اس یہودی نوجوان کا نام بھی آتا ہے. اسی طرح سے حضرات، کتب احادیث سے پتہ چلتا ہے. میں آپ کے سامنے بتانا چاہ رہا ہوں کہ دنیا جو الزام دیتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں غیر مسلمین کو کہیں کوئی جگہ نہیں ہے، اسلام میں غیر مسلمین کو کہیں کوئی جگہ نہیں ہے، غیر مسلمین کے ساتھ انسانی سلوک نہیں ہوتا ہے، یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے، یہ کتنا بڑا بہتان ہے، اور یہ کتنا بڑا ظلم ہے اسلام کے خلاف. جب پیارے نبی کی سیرت میں ہمیں کتنے حوالے ملتے ہیں ان کے ساتھ اس نے سلوک کے اور ان کے ساتھ مثالی سلوک کے. بیمار جب ہوتے، حدیث سے پتا چلتا ہے، آپ نے غیر مسلمین کے رقیہ کی بھی اجازت دی ہے، غیر مسلمین کے رقیہ کی اجازت دی ہے. کوئی غیر مسلم بیمار ہو جائے، انہیں دم کرنا، رقیہ کرنا، شفا کی دعا کرنا، اس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے. ہم جو مشہور حدیث سنایا کرتے ہیں، سنتے ہیں کہ صحابہ کی ایک جماعت کہیں سفر پہ تھی، ایک بستی میں گئے، بستی والوں سے کہا کہ مہمان نوازی کرو، زیادہ سفر ختم ہو گیا تھا، قبیلے والوں نے مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، کہا کہ ہم نہیں کریں گے. اللہ کا کرنا یہ ہوا، ادھر مہمان نوازی سے انہوں نے انکار کیا اور ادھر انہی کے قبیلے کے سردار کو ایک سانپ نے کاٹ لیا، سانپ نے ڈس لیا، دوڑے دوڑے بھاگ کے آئے. غیر مسلم تھے یہ لوگ، غیر مسلم قبیلہ تھا وہ، غیر مسلم سردار تھا وہ، دوڑے دوڑے صحابہ کے پاس آئے اور آ کے کہا تم میں کوئی دم کرنے والا ہے؟ ایک صحابی نے کہا میں کروں گا، اور گئے اور جا کے دم کرتے رہے، صرف سورہ فاتحہ سے، بار بار سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا، یہاں تک کہ وہ شفایاب ہو گیا. یہ جو واقعہ ہے، اللہ اکبر، یہ جو ہے غیر مسلم کو دم کرنے کا واقعہ. اور آپ کو معلوم ہے صحابہ نے واپس آنے کے بعد پیارے نبی کو اس سارے واقعے کی اطلاع بھی دی، تو پتا چلا غیر مسلم کو دم کرنے کی اجازت بھی اسلام نے دے رکھی ہے. اور اسی طرح سے حضرات، ان کے اندر عقیدے کی خرابی کے باوجود ان کے اخلاق و کردار کی جو خوبیاں ہوتی ہیں، اسلام انہیں کھلے دل سے تسلیم کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں بھی اس کی بھی کئی مثالیں ملیں گی کہ غیر مسلمین کے اندر اگر اخلاق و کردار کے اعتبار سے اخلاقی خوبیاں ہیں، معاملات کی صفائی ہے، کردار کی بلندی ہے، پیارے نبی اس کو تسلیم کرتے تھے. اور اس کی شاید اس سے بڑی مثال نہیں ہو سکتی، ہجرت جیسے نازک موقع پر، جبکہ پورے مکے میں اعلان ہو چکا ہے کہ جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ابو بکر کو پکڑ کے لائے گا اس کے لیے اتنا بڑا انعام ہے، اعلان ہو چکا ہے، بہت بڑے انعام کا. ہر طرف تلاش جاری ہے، ہر کوئی ڈھونڈ رہا ہے. اور اس موقع پہ پیارے نبی حضرت ابو بکر کے ساتھ غار ثور میں 3 دن کے لیے چھپ گئے. منصوبہ یہ تھا کہ 3 دن کے بعد نکل کے مدینہ جائیں گے، اور مکہ سے مدینہ جانے والا جو عام راستہ ہے، چالو راستہ، اس سے نہیں جانا ہے، کیونکہ وہاں تو تلاش جاری رہے گی، خفیہ راستوں سے جانا ہے، نئے راستوں سے جانا ہے. اب نئے راستوں سے جانے کے لیے کسی راستہ بتانے والے رہنما و رہبر کی ضرورت ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ ہجرت جیسے نازک موقع پر، جہاں قدم قدم پہ جان کے لالے پڑے ہوئے تھے، آپ نے مکہ سے مدینہ جانے والے خفیہ راستہ بتانے کے لیے جس شخص کا انتخاب کیا، وہ ایک غیر مسلم تھا، وہ ایک غیر مسلم تھا جس کا نام سیرت کی کتابوں میں عبداللہ بن ارقد یا عبداللہ بن اریقد کہا جاتا ہے. دیکھو پیارے نبی نے اس انسان کے اندر رازداری اور امانت داری کی جو صفت تھی اس کو کیسے پہچانا آپ نے، اور اس نازک گھڑی میں، اس نازک موقع پہ اس پہ کیسے بھروسہ کیا آپ نے، اور داد دیجئے اس انسان کی انسانیت نوازی کی.
پیارے نبی نے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یقیناً جو اجرت اس کے لیے متعین کی ہوگی وہ اس انعام اور پرائز کے مقابلے میں بہت تھوڑی ہوگی. اس نے ضمیر کا سودا نہیں کیا, وہ چاہتا تو بتا دیتا کہ غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں اور وہ پرائز حاصل کر لیتا, کیونکہ اسے معلوم تھا کہ غار ثور میں چھپے ہوئے ہیں. لیکن داد دیجئے اس کی انسانیت نوازی کی, اس نے راز افشا نہیں کیا, اس نے کسی کو بتایا نہیں اور پوری امانت داری سے اس مہم کو انجام دیا اور پیارے نبی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو لے کے خفیہ راستوں سے اس نے مدینہ پہنچایا. پتا چلا کہ ان کے اخلاق و کردار کی جو خوبیاں ہوتی ہیں پیارے نبی اس پہ نظر رکھتے تھے, اور نہ صرف نظر رکھتے تھے ان کی قدر بھی کرتے تھے. یہی وجہ ہے جب مکے میں حالات تنگ ہوئے, جب مکے میں حالات تنگ ہوئے مسلمانوں کے لیے مکے میں جینا مشکل ہو گیا. مکے کی سرزمین اپنی وسعتوں کے باوجود مسلمانوں کے حق میں تنگ ہو گئی, مسلمان ستائے جانے لگے اور ستانے والے ہمارے اپنے تھے, ان کے اپنے رشتے دار تھے. ایک نئے ٹھکانے کی ضرورت تھی, ایک نئے ٹھکانے کی ضرورت تھی, ایک نئے علاقے کی ضرورت تھی جہاں جا کے مسلمان اطمینان اور آزادی سے اللہ کی عبادت کر سکے. تو اس وقت پیارے نبی کی نظر پڑی حبشہ پر, اور حبشہ آپ کو معلوم ہے کرسچن ملک ہے, کرسچن ملک ہے, وہاں کا بادشاہ کرسچن ہے. حبشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مظلوم صحابہ سے فرمایا کہ ایسا کرو, حالات صحیح نہیں ہے مکے کے, یہاں رہ کے اللہ کی عبادت کرنا بہت مشکل ہے, مظلوم ہر آن اور ہر لمحہ مظلومیت کے عالم میں گزارنا ہے, اس سے بہتر ہے کہ حبشہ چلے جاؤ, مکہ چھوڑ کے حبشہ ہجرت کرو. اور آپ نے کیا فرمایا, فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدٌ, وہاں ایک ایسا بادشاہ حکومت کر رہا ہے جو سب کے ساتھ انصاف کرتا ہے, کسی پہ ظلم نہیں کرتا. نجاشی کے عدل و انصاف کی آپ نے شہادت دی, نجاشی کی اخلاق و کردار کی خوبی کی آپ نے شہادت دی, کہا کہ حبشہ چلے جاؤ, وہ مسلمان تو نہیں ہے, مسلم لوگ تو نہیں ہے, لیکن وہ بادشاہ ایسا ہے جو کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حکم کو مان کر پہلے سال چند افراد نے اور دوسرے سال 80 سے زائد افراد نے حبشہ ہجرت کی, اور وہاں پورا من زندگی انہوں نے گزاری. ایک مضبوط اور محفوظ ٹھکانہ مسلمانوں کو ملا, اور نہ صرف ٹھکانہ ملا, اللہ اکبر, بہت بڑی فتح کے بعد میں آگے چل کر شاہ حبش نجاشی خود مسلمان ہو گئے اور مشرف و اسلام ہو گئے. تو پتا چلا کہ غیر مسلمین کے اندر پائی جانے والی خوبیوں کا اعتراف آپ کرتے تھے, اور وقت ضرورت ان خوبیوں سے فائدہ بھی اٹھاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضرات, غیر مسلمین کے ساتھ آپ کی مثالی سلوک کا ایک بہت بڑا مظہر یہ بھی کہ آپ غیر مسلمین کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرتے تھے. صبر, اور وہ بھی کیسا صبر, اللہ کی قسم اس زمین پر, اللہ کی قسم کسی انسان نے ویسا صبر نہ کیا ہوگا. مکے کے کافروں نے کس کس طرح سے آپ کو نہیں ستایا, مکے کے کافروں نے, آپ کے اپنے عزیزوں نے, آپ کے اپنے رشتہ داروں نے. ابو لہب کوئی غیر نہ تھا, آپ کا اپنا چچا تھا اور سگا چچا تھا. آپ کے عزیزوں رشتہ داروں نے آپ کو ستایا, ہر طرح سے ستایا, آپ کو ستایا, آپ کی اولاد کو ستایا, آپ کے صحابہ کو ستایا, آپ کے ساتھیوں کو ستایا, ہر قدم دکھ دیے, ہر قدم تکلیف دی, ہر قدم رنج دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی جانب سے یہ تعلیم تھی کہ واصبر علی ما یقولون, واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا. اے پیغمبر, یہ کافر آپ کو دیوانہ کہہ رہے ہیں, یہ کافر آپ کو ساحر اور شاعر کہہ رہے ہیں, یہ کافر آپ کو جادوگر کہہ رہے ہیں, یہ آپ کو الزام دے رہے ہیں کہ آپ نے رشتوں میں پھوٹ ڈالی ہے, یہ آپ کو الزام دے رہے ہیں کہ آپ نے اولاد اور والدین میں جدائی ڈالی ہے, اور یہ آپ کو الزام دے رہے ہیں کہ آپ نے محبتوں کو نفرتوں میں بدلا ہے. یہ سارے الزامات جھوٹے ہیں. نحن اعلم بما یقولون, وہ کیا کہہ رہے ہیں اور کتنی سچی بات وہ کہہ رہے ہیں ہمیں معلوم ہے. بس صبر کرو, صبر کرو. واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا. اے پیغمبر, صبر کیجئے اور بھلے طریقے سے ان کو چھوڑ دیجئے. ودع اذاہم, کہیں کہا کہ ان کی تکلیف کو نظر انداز کیجئے. پیارے نبی نے واللہ بہت صبر کیا, بہت صبر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور بہت برداشت کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور مشکل سے مشکل اوقات میں بھی, مشکل سے مشکل اوقات میں بھی آپ کی زبان سے بددعائیں نہیں نکلتی تھی. دو چار دفعے ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی ناگزیر موقع پہ آپ کی زبان سے بدعا کے کلمات نکلے, ورنہ عام حالات میں مشکل سے مشکل گھڑی آ گئی آپ نے بدعا نہ دی. اور یہ بھی بخاری کی حدیث ہے, دیکھیے حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں,
حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ آپ کی خدمت میں آئے، مسلمان ہو گئے. مسلمان ہونے کے بعد آپ نے حضرت طفیل سے کہا، طفیل تم مسلمان ہو گئے ہو، اب دائی بن کے اپنے قبیلے دوس کے پاس جاؤ اور جا کے اپنے قبیلے دوس کو اسلام کی طرف بلاؤ. حضرت طفیل گئے، محنت کی، کوشش کی، تبلیغ کی، کسی نے مانا نہیں، کسی نے اسلام قبول نہیں کیا. بڑے مایوس ہوئے اپنی قوم کے رویے سے، ان کی ضد سے، ان کی ہٹ دھرمی سے. واپس آئے پیارے نبی کی خدمت میں اور آ کے آپ سے درخواست کی، کہا یا رسول اللہ ان دوسا قد عصت وابت فدع اللہ علیہ. اے اللہ کے نبی، یہ قبیلے دوس اس نے میری نافرمانی کی ہے، اللہ اور اس نے نافرمانی کی ہے، اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، گزارش ہے کہ بدعا کر دیجیے. فدع اللہ علیہ، گزارش ہے کہ اس نافرمان قبیلے پہ بدعا کر دیجیے. حضرت طفیل نے بدعا کی درخواست کی تو جیسے ہی انہوں نے درخواست کی، پیارے نبی اٹھ کھڑے ہوئے، اٹھ کھڑے بیٹھے تھے، اٹھ گئے، قبلہ روح ہو گئے، ہاتھ اٹھا دیے. لوگوں نے کہا حلقو حلقو، لوگوں نے کہا طفیل نے بدعا کی درخواست کر دی کافر قبیلے پر، پیارے نبی جو بیٹھے تھے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، قبلہ روح ہو گئے ہیں اور ہاتھ اٹھ گئے ہیں، اب تو بدعا ہوگی اور قبیلے دوس کی تباہی کا وقت آ گیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اہدی دوسا وقت بہن، اللہم اہدی دوسا وقت بہن، اے اللہ قبیلے دوس کو ہدایت دے دے اور انہیں مطیع و فرما بردار بنا کے میری خدمت میں لے آ. درخواست ہوئی بد دعا کی اور پیارے نبی دعا کر رہے ہیں، اور دعا کرنے کے بعد حضرت طفیل سے کہا پھر جا، اب جاؤ اور اب جا کے محنت کرو. اور اب کی بار جب واپس گئے، حضرت طفیل رضی اللہ عنہ محنت کی، نتیجہ نکلا اور کافی سارے لوگ مسلمان ہوئے حضرت طفیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ کی کوششوں سے اور سب سے پہلے اللہ کے فضل سے. تو مشکل سے مشکل اوقات میں بھی آپ بد دعا نہیں کرتے تھے، غیر مسلمین کی اذیتوں اور تکلیفوں کو برداشت کرتے ہوئے آپ ہمیشہ ان کی ہدایت کے فکر مند رہتے تھے اور ان کی ہدایت کی تڑپ لے ہوئے ان کے حق میں دعائیں خیر کیا کرتے تھے. اور ذات یہ دراصل قرآن مجید کی ان تعلیمات کا نتیجہ ہے. قرآن مجید پڑھیے آپ، قرآن مجید نے کیسے انصاف کی تعلیم دی ہے، جو بڑی بڑی آیتیں جو اصول اور قانون کی حیثیت رکھتی ہیں. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، کہا کہ کسی قوم کی دشمنی تمہیں نہ انصافی پہ آمادہ نہ کرے، کسی قوم کی دشمنی تمہیں نہ انصافی پہ آمادہ نہ کرے، اعدلوا انصاف کرو، ہوا اقرب للتقویٰ، کیا تقوی کا تقاضا یہی ہے. یہ جو آیت ہے یہ غیر مسلمین کے سلسلے میں اصل میں نزول کے اعتبار سے، سیاق و سباق کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں غیر مسلمین کے سلسلے میں نازل ہوئی کہ انصاف کرو، حتیٰ کہ سامنے والا غیر مسلم بھی کیوں نہ ہو انصاف کرو. اور سورۃ المائدہ کی وہ آیت بھی وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. یہ آیت بھی غیر مسلمین کے سلسلے میں نازل ہوئی. سورہ مائدہ کا پہلا رکو پڑھو، اس آیت کا سیاق بھی غیر مسلمین کے سلسلے میں. قرآن کی یہ رہنمائی ہے اور اسی رہنمائی کی نتیجے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالی سلوک، حسن سلوک اور اعلی اخلاق کے وہ نمونے پیش کیے ہیں، جن نمونوں کا حوالہ ابھی میں نے اپنی گفتگو میں آپ کے سامنے دیا ہے. حضرات کہنا یہ ہے کہ آج دنیا اسلام کو اور پیغمبر اسلام کو جو الزام دیتی ہے یہ سراسر جھوٹ ہے، یہ سراسر ناانصافی ہے. ضرورت ہے اس بات کی کہ دنیا کے سامنے سیرت رسول کا یہ رخ ہم دنیا کے سامنے پیش کریں. ربیع الاول کی آمد ہے، ربیع الاول کی مناسبت سے خامقہ کی ایسی ویسی تقریریں کرنا، جھوٹ موٹ کے واقعے سنانا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، آپ کے میسج، آپ کے پیغام کو نظر انداز کر کے صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے حوالے سے آپ کی منقبتیں گنوانا، یہ آپ کے امتی ہونے کا حق اس سے ادا نہیں ہو جاتا. یاد رکھو حضرات، یہ ضرورت اس بات کی ہے، اس وقت کرنے کا کام یہ ہے ہم دنیا کو بتائیں، دنیا کو بتائیں ہمارے پیغمبر کیسے تھے، کیسا انصاف تھا آپ کے پاس، کیسا عدل تھا آپ کے پاس، کیسی شان رحمت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیسے اخلاق تھے آپ کے، کیسا کردار تھا آپ کا، کیسے معاملات تھے آپ کے، کیسی معاشرت تھی آپ کی، کیسا مثالی رویہ تھا آپ کا، اپنوں کے ساتھ بھی، غیروں کے ساتھ بھی، دوستوں کے ساتھ بھی، دشمن کے ساتھ بھی، بچوں کے ساتھ بھی، بڑوں کے ساتھ بھی، مردوں کے ساتھ بھی، عورتوں کے ساتھ بھی، آزاد کے ساتھ بھی، غلام کے ساتھ بھی، ہر طبقے انسانی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالی سلوک پیش کیا ہے. اور یہ نمونے
جن کا تذکرہ خطبے میں ہوا، ہم جیسے لوگ جو ایک نان مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں، مسلم اقلیتیں جہاں مسلمان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے غیر مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں، وہاں ان نمونوں کو سامنے رکھنا ازحد ضروری ہے تاکہ ایک دائی امت ہونے کی حیثیت سے ہم اپنے اخلاق و کردار سے دوسروں کو متاثر کر سکے اور ہمارے اخلاق و کردار دعوت بن جائیں اور وہ ہمیں دیکھ کر اسلام سے قریب ہو، وہ ہمیں دیکھ کر قرآن سے قریب ہو، وہ ہمیں دیکھ کر پیغمبر اسلام سے قریب ہو۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں زندگی کے ہر شعبے میں، ہر چھوٹے بڑے معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنا کر آپ کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔